باپ کے لیے اور تیسرا حصہ غریب محتاج مسکین اس کے لیے جن کو نہیں ملتا ہے, جو بیچارے نہیں خرید سکتے ہیں نہیں کھا سکتے ہیں, ان کو دو, ان کو لے جا کے گھر میں پہنچاؤ, اپنے ایسے رشتہ داروں کو جو غریب ہیں جو بہت ہی غربت کی زندگی گزار رہے ہیں. تو میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں, سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ایک نظیر قائم کی, ایک مثال قائم کی دنیا میں کہ دیکھو اپنی محبت کی قربانی اس طرح سے دی جاتی. یہ ہے اشار, یہ اشار تھا ان کا. آج ہم بھی قربانی کر رہے ہیں, مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں نمائش کر رہے ہیں. نمائش, حرام کے پیسے سے جانور خرید رہے ہیں, کال سینٹر والے لاکھوں لاکھ کی گائے خرید رہے ہیں, جانور خرید رہے ہیں, ان کی کمائی حرام کی ہے. یہ کال سینٹر جتنا بھی ہے دھوکہ دھڑی کا کاروبار, ادھر کا پیسہ ادھر, اس کا بینک سے اٹھا کے اس کے بینک میں اپنے اکاؤنٹ میں. دیکھنے میں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت امیر ہے, بہت پیسہ اس کے پاس ہے, لیکن بالکل فقیر ہے وہ, فقیر سے بھی بدتر ہے وہ, چور ہے وہ, ڈکیت ہے وہ, بے ایمان ہے وہ, حرام خور ہے وہ.